सब ने तैयार रहना है। अब मैं कॉल दूंगा, वो आखिरी कॉल होगी। उस कॉल से पहले साफ और शफाफ इलेक्शन हो। शहबाज शरीफ की छोटी सी जो इस्लामाबाद की हुकूमत है, वो जब चारों तरफ से अवाम का समुंदर आएगा इस्लामाबाद की तरफ, शहबाज शरीफ ना आप उसको रोक सकेंगे, ना ये जो डाकू जरदारी है ये रोक सकेगा। अब आखिरी कॉल दूंगा, अवाम तैयार हैं, पार्टी भी तैयारी कर ले। जब कॉल दूंगा तो चारों तरफ से लोग इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे। इमरान खान का हरिपुर में बड़े जलसे से खिताब, कहा कि शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में छोटे से रकबे पर हुकूमत है। जब अवाम निकलेंगे तो इम्पोर्टेड हुकूमत रोक नहीं सकेगी। ये मुझे गिरफ्तार करने आए थे लेकिन अवाम को देखकर डर गए। इलेक्शन में मुकाबला कर नहीं सकते, अब मुझे टेक्निकल नॉकआउट करना चाहते हैं। बेहतरी इसी में है कि फौरी इंतखाबात करा दिए जाएं। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में तूफानी बारिश, आफत ज़दा शहरों की हालत मजीद बिगड़ गई। हैदराबाद में बारिश जारी, इंतजामिया का कहीं पता नहीं, शहरी डूब रहे हैं, घरों में पानी भर गया। वफाकी वजीर बिजली आए और बिजली बनकर गायब हो गए। सांगढ़ में कई देहात का जमीनी रास्ता मुनक़ता, मुतअद्दिद घर गिर गए, स्कूल तबाह। शहरी अपनी मदद आपके तहत पानी की निकासी में मसरूफ। नवाबशाह में भी सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करती रहीं, जिले इंतजामिया गायब। दादू में बारिश ने तबाही मचा दी, सैकड़ों देहात ज़ेरे आब, हजारों एकड़ फसलें तबाह। सैदपुर में कई मकानात और स्कूल मुतासर। टंडू मोहम्मद खान में भी निज़ाम जिंदगी मफलूज। कंदकोट में नकासी आब न होने पर शहरी मुश्तइल, इंडस हाईवे पर एहतजाज। जैकबाबाद, सक्खर और रोहड़ी में मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद जाँ बहक हुए। खुदारा हमारी मदद करो, लाड़काना की 1 माह की दुहाई। बारिश का पानी घर में भरने से 5 बच्चा जाँ बहक हो गया। सागर कॉलोनी में मुतासर खानदान का घर भी गिर गया। बच्चे को गुस्ल और कफन भी पड़ोस में दिया गया। माँ की बारिश के पानी में खड़े होकर दुहाइयां, खुदारा हमारी मदद करो, हम मर रहे हैं। सागर कॉलोनी वाकई ने हुकूमती दावों की कलई खोल दी। मेरे ख्याल में जो छोटी फसल है, कपास हो गई, प्याज हो गई, वो तो 100% खत्म हो गई। दुख ते वेठा हूँ, खुदा जे वास्ते असांजी मदद कयो, असांजी जायूं करी पे। आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे लिए आए, ये अंधी हुकूमत को दिखाने के लिए कि हमारे क्या हालात हैं। सैलाब से तबाही, मुतासरीन की दुहाई, जहां इंतजामिया नहीं वहां ARY न्यूज मुतासरीन की आवाज बन गया। शहदाद कोट और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश से शहर की सड़कें और नशेबी इलाके ज़ेरे आब। खैमों और खुले आसमान तले बैठे मुतासरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा। टंडू अल्लाह यार के देही इलाकों में करोड़ों रुपए का नुकसान। ऐसी कुदरती आफत मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। हमारे शहर, देहात और सड़कें दरिया का मंजर पेश कर रही हैं। जुलाई के महीने में 350% से ज्यादा बारिशें हुई हैं। पूरा सिंध दरिया बन गया, 1 करोड़ लोग बेघर हो गए, 300 से ज्यादा अमवात और 15 लाख घर तबाह हो गए। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की मुखय्यर हजरात से मुतासरीन की मदद के लिए आगे आने की अपील। कहते हैं कि सिंध में 2010 से कहीं ज्यादा तबाही हुई है। हमारे पास खैमे खत्म हो गए हैं, 10 लाख टेंट्स की जरूरत है। पका हुआ खाना पहुंचाने में मुश्किलात पेश आ रही हैं। सिंध में मामूल से 350% जायद बारिश हुई। कराची में वक्फे से बरसात, बारान रहमत, इंतजामी नाअहली से जहमत बन गई। सड़कों का बुरा हाल, आरजी मरम्मत भी न की जा सकी। शहर की कोई सड़क इस काबिल नहीं कि गाड़ी चलाई जा सके। लोगों की गाड़ियां तबाह, सेहत और जिंदगियां भी खतरे में। पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर, बल्दियाती अमला गायब।
شہری اپنی مدد آپ کے تحت نکاسی آب میں مصروف۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کی سڑک پر تیسری بار گڑھا پڑ گیا۔ دیوالا میں 5 بچے سیلابی ریلے میں بہہ گئے، لاشیں نکال لی گئیں۔ بچے اسکول سے چھٹی کے بعد گھر جا رہے تھے۔ ملک بھر میں مانسون کا ایک اور اسپیل، سیلاب متاثرین کی مشکلات مزید بڑھ گئیں۔ بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے ندی نالوں میں درمیانی روجھان، فاضل پور میں سیلابی صورتحال، روز کو ہی سیم نالے کا پل بہہ گیا۔ رفیق آباد روڈ پر حفاظتی بند میں شگاف، راجن پور میں متاثرین کھلے آسمان تلے بیٹھنے پر مجبور۔ جامپور میں آبی ریلا غریبوں کی جمع پونجی بہا لے گیا۔ جتوئی میں دریائے سندھ کے قریب بند ٹوٹنے سے نشیبی علاقوں میں گھر منہدم، ہزاروں ایکڑ پر کپاس کی فصلیں تباہ۔ ڈیرہ بگٹی میں ڈکوہ ڈیم ٹوٹنے کا خدشہ، لوگوں کی نقل مکانی۔ لسبیلا میں بیلا پل ٹوٹ گیا، ٹریفک معطل۔ الیکشن کمیشن کا کراچی میں بھی بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق فیصلہ الیکشن کمشنر سندھ اور ضلعی انتظامیہ کی رپورٹ پر کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے متعلقہ اداروں سے رپورٹ طلب کی تھی۔ الیکشن کمیشن حیدرآباد ڈویژن میں انتخابات پہلے ہی ملتوی کر چکا۔ کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں بلدیاتی انتخابات 28 اگست کو ہونے تھے۔ جماعت اسلامی کراچی کا شاہراہ قائدین پر احتجاج۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں بار بار التوا کراچی کو بنیادی حقوق سے محروم کرنے کی سازش ہے، اب تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے۔ شہریوں نے فیصلہ کر لیا، مسائل کے حل کے لیے جماعت اسلامی کو لانا ہے۔ جمعے کو الیکشن کمیشن کے باہر دھرنے کا بھی اعلان۔ نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور رانا ثناء اللہ خواجہ آصف سمیت دیگر لیگی رہنماؤں کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کیا جائے۔ تحریک انصاف میاں کے ضلع صدر نے ڈی پی او کو درخواست دے دی۔ موقف اپنایا کہ لیگی رہنماؤں نے ٹی وی پر پاکستان کی عدلیہ کو دھمکیاں دی، خوف و ہراس پھیلایا۔ چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر لاہور کو بھی دھمکیاں دی گئیں۔ ایس ایچ او کو مقدمے کے اندراج کا حکم دیا جائے۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف اندراج مقدمہ کے لیے راولپنڈی کے تھانہ گجرخان میں درخواست دی گئی۔ درخواست گزار کے مطابق رانا ثناء اللہ نے ٹی وی پروگرام میں عدلیہ کو دھمکیاں دی، قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ کی ابتدا مسترد کر دی، تحریری فیصلہ جاری۔ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ملزم کے وکیل کے کہنا تھا 4 موبائل فون پولیس برآمد کر چکی، اب کون سے موبائل کی تلاش ہے۔ شہباز گل کو جسمانی ٹارچر کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ معاملہ ہائی لائٹ کر چکی ہے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر نے موقف اپنایا کہ ابھی مزید کچھ سوالات کے جوابات درکار ہیں۔ مرکزی موبائل کی برآمدگی باقی ہے، پالیگرافک ٹیسٹ کروانا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی مٹیریل نہ ملا تو تفتیشی افسر ڈسچارج رپورٹ بھی بنا دے۔ عدالت میں پیشی سے قبل پولیس شہباز گل کو پرمز لے کر گئی، میڈیکل ٹیسٹ کروایا گیا۔ وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں کوشش ہے ضمانت پر شہباز گل کو رہا کروایا جائے، ٹارچر کر کے کسی سے مرضی کا بیان نہیں لیا جا سکتا۔ عمران خان کی درخواست ضمانت کل ہم اے ٹی سی کورٹ اسلام آباد میں دائر کریں گے۔ عمران خان خود جائیں گے۔ یہ جو جعلی مقدمہ ہے جس میں نہ کوئی دھماکہ ہوا، نہ کوئی کلیشن کوف استعمال ہوئی۔ عمران خان کا کل انسداد دہشت گردی کی عدالت پیش ہونے کا فیصلہ۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں درخواست ضمانت دائر کی جائے گی۔ عمران خان کا خطاب براہ راست نشر کرنے پر پابندی، سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج۔ درخواست علی زیدی نے دائر کی، موقف اپنایا، براہ راست خطاب پر پابندی آئین و قانون کی خلاف ورزی ہے۔
पैमरा नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की लाइव तकारीर पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्त काबिल समाअत होने पर दलाइल तलब कर दिए। मैं आज अपने नौजवानों को दावत दे रहा हूं कि आप इमरान टाइगर्स में शामिल। ये वो जुनूनी नौजवान होंगे जो घर घर मेरा पैगाम लेके जाएंगे, और मेरा पैगाम है क्या? हकीकी आजादी का। तहरीक इंसाफ की अवामी मकबूलियत का एक और रिकॉर्ड। इमरान खान की दावत पर लाखों नौजवानों का इमरान टाइगर का हिस्सा बनने के लिए राबता। इमरान टाइगर्स के लिए रजिस्टर होने के लिए व्हाट्सएप नंबर और वेबसाइट मुहैया कर दी गई। अब तक 2.5 लाख से ज्यादा अफराद राब्ता कर चुके हैं। मुल्की तारीख में पहली बार किसी जमात की दावत पर अवाम की जानिब से इतना बड़ा रिस्पॉन्स मिला। आज ही इंशाल्लाह लाहौर में जो 14 केसेस थे कल उसको डिसीजन हो गया और पुलिस को ये सबूत मिल गया है कि सारे बेगुनाह हैं और ये सियासी बेसिस पे ये पर्चे हुए हैं। पंजाब हुकूमत ने 25 मई के वाकयात पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर दर्ज मुकदमात खारिज कर दिए। वज़ीर दाखिला हाशिम डोगर कहते हैं पुलिस को सबूत मिल गए हैं कि तमाम पर्चे झूठे और सियासी बुनियादों पर दर्ज किए गए। मुलव्वस अफसरान के खिलाफ इंक्वायरियां लाजमी मुकम्मल की जाएंगी। इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो रिस्पांस हम नहीं आवाम देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरा कतर के दौरान अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल-थानी से कामयाब मुज़ाकरात। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान में $3 अरब की सरमायाकारी करेगी। दीवान अमीर के एलामिये के मुताबिक सरमायाकारी मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में की जाएगी। ज़राए का कहना है कतर हुकूमत एयरपोर्ट और होटलिंग के शोबे में सरमायाकारी की ख्वाहिशमंद है। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की इंतजामिया कतर के हवाले की जाएगी। बारिश और सैलाब से रेलवे ट्रैक और तनसीबात बुरी तरह मुतासर। सक्खर कोयटा सेक्शन के बेशतर मकामात पर रेलवे ट्रैक बह गया। कराची, कोटरी, कोयटा, सक्खर, दादू, खैरपुर, नवाबशाह के बेशतर मकामात पर कई किलोमीटर तक रेलवे ट्रैक ज़ेरे आब। ट्रेनों की आमद और रफ्त में 30 घंटे ताखीर। मुताद्दिद ट्रेनें मनसूख कर दी गईं। पैमरा केबल ऑपरेटर से मुताल्लिक इख्तियारात क्यों इस्तेमाल नहीं कर रहा? चूहा गुजर गया, बिल्ली गुजर गई जैसे बहानों की आड़ क्यों ले रहा है? ARY न्यूज बहाल न कराने पर चेयरमैन पैमरा और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस में सिंध हाई कोर्ट की रिमांड। तलबी के बावजूद चेयरमैन पैमरा पेश न हुए। ARY न्यूज के वकील बैरिस्टर अयान मेमन बोले अदालती हुक्म के सामने पैमरा के रेगुलेशन की अहमियत नहीं। चेयरमैन पैमरा के वारंट जारी किए जाएं। अगर पैमरा अपना रेगुलेटरी किरदार अदा नहीं कर सकता तो उसे बंद कर देना चाहिए। पैमरा के वकील ने अदालत को बताया कि अदालती हुक्म पर अमल दरामद के लिए केबल ऑपरेटर्स को 3 सर्कुलर जारी कर चुके, अब शो कॉज नोटिस जारी करेंगे। समाअत कल तक के लिए मुलतवी। पाकिस्तान की ताजिर बिरादरी और सिंध की ताजिर बिरादरी इसकी मजम्मत करती है और हम हुकूमत से बिलफोर मुतालबा करते हैं कि इसकी बहाली मुकम्मल तौर पर बहाल की जाए। ये न तो कोई आइन में इस चीज की गुंजाइश है न कोई कानून के अंदर है। ARY न्यूज की बंदिश के खिलाफ मुल्क भर में आवाम सरापा एहतजाज। शहरी कहते हैं कि हक और सच की आवाज बुलंद करने की ARY न्यूज को सजा मिल रही है, लेकिन ऐसा करने वाले सच की आवाज कब तक दबा सकते हैं? ताजर बिरादरी भी ARY न्यूज की बंदिश पर नाराज। सांगड़ में अंजुमन ताजरान ने हुकूमत से ARY न्यूज की बंदिश खत्म करने का मुतालबा कर दिया। ताजरों का कहना है कि ARY न्यूज की बहाली तक एहतजाज जारी रहेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरूख हबीब कहते हैं कि ARY की जबानबंदी का मतलब 22 करोड़ आवाम की तर्जुमानी से रोकना है। ARY को हक और सच दिखाने पर सजा दी जा रही है। 56वीं कॉम्बैट कमांडर्स कोर्स की ग्रेजुएशन तकरीब। डेप्यूटी चीफ ऑफ द एयर स्टाफ एयर मार्शल हामिद राशिद रंधावा कहते हैं
ایئر پاور سینٹر آف ایکسلنس نے آپ کی صلاحیتوں کو مزید بہتر بنا دیا. تربیت کو جدید جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ کیا گیا. مہمان خصوصی نے کورس کے گریجویٹ کو انعامات اور اسناد سے نوازا. چیف آف دی ایئر اسٹاف ٹرافی اسکواڈرن لیڈر اسامہ شریف غنی, ایئر ڈیفنس کمانڈر ٹرافی اسکواڈرن لیڈر محمد ایاز نے حاصل کی. حکومت نے IMF سے ڈو مور کے سامنے گھٹنے ٹیک دی ہے. پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس اور زرعی شعبے کے ٹیکس چھوٹ ختم کیے جانے کا امکان. اکتوبر سے پیٹرولیم مصنوعات پر 10.5% سیلز ٹیکس عائد کیا جائے گا. ٹیکس لگنے سے تیل مصنوعات 20 روپے لیٹر مہنگی ہونے کا امکان. ٹیکس اہداف میں کمی ہوئی تو زرعی ادویات, کھاد, ٹریکٹرز پر سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کر دی جائے گی. IMF کو حکومت کی یقین دہانی. خدشات دور کرنے کے بجائے اوورسیز کے ووٹ کا حق ختم کرنا درست نہیں. دھاندلی روکنے کے لیے کمیشن اقدامات کا عدالتی جائزہ لیا جا سکتا ہے. کیا دھاندلی کے خدشات پر الیکشن ہی نہیں کروایا جائے؟ سپریم کورٹ کے اوورسیز کے ووٹ کا حق ختم کرنے کے خلاف شیخ رشید کی درخواست پر ریمانڈ. جسٹس اعجاز الاحسن بولے, جعلی ووٹ اور دھاندلی تو یہاں بھی ہوتی ہے. الیکشن کمیشن دھاندلی روکنے کے لیے اپنے اختیارات استعمال کیوں نہیں کرتا؟ The previous government under the leadership of Imran Khan, diverted and focused a lot of energy and efforts to further promote CPAC. I think that is a misinformation. عمران خان کے دور حکومت میں سی پیک پر کام متاثر نہیں ہوا. غلط معلومات پھیلائی گئی. کراچی میں تعینات چین کے قونصل جنرل لی وی جیانگ کہتے ہیں کہ سی پیک منصوبوں میں تاخیر کی وجہ کورونا وبا اور سیکورٹی کی صورتحال تھی. امریکہ سپر پاور ہے, چین اس کی جگہ نہیں لے رہا. ایسا موازنہ کرنا درست نہیں. پاکستان کے خلاف ٹویٹر مہم کے تانے بانے کھلنے لگے. ٹویٹر سیکیورٹی چیف نے بھارت اور ٹویٹر انتظامیہ کی ملی بھگت کا بھانڈا پھوڑ دیا. عالمی میڈیا کے مطابق بھارت نے ٹویٹر انتظامیہ کو بھارتی حکومت کا ایجنٹ پے رول پر رکھنے پر مجبور کیا. ٹویٹر سیکیورٹی چیف نے معاملہ امریکی ریگولیٹرز کے ساتھ اٹھا دیا. معاہدے کے تحت بھارت کو حساس یوزرز کے ڈیٹا تک رسائی مل گئی. ٹویٹر انتظامیہ کی بھی تصدیق, کہا بھارت ٹویٹر پر غیر قانونی اقدامات اور کانٹینٹ میں ملوث ہے. دو بوند پاکستان کی خاطر. ملک کے مختلف علاقوں میں پولیو مہم کا تیسرا روز پولیو ورکرز گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے میں مصروف. سمجھ رہا ہو تم بات کو ہے تو واقف نہیں ہو, جھوٹا جانتا ہوں, سب کو ہے میرے پاس. سمجھ نہیں رہا بات کو, میں تو یہ پستول لے کے جاؤں گا. ٹی وی, ریڈیو اور فلم کے اداکار جمشید انصاری کو متاحوں سے بچھڑے 17 برس بیت گئے. جمشید انصاری کی یادگار سیریلز میں انکل عرفی, انکہی, تنہائیاں, ہاف پلیٹ, جھروکے, زیر زبر پیش اور گھوڑا گھاس کھاتا ہے شامل ہیں. نیدرلینڈز کے خلاف کلین سویپ کا انعام. پاکستان کی ون ڈے رینکنگ میں ایک درجہ بہتری, 5ویں سے 4تھے نمبر پر پہنچ گیا. پلیئرز رینکنگ میں کپتان بابر اعظم کی بادشاہت. تینوں فارمیٹس کے ٹاپ 3 بلے بازوں میں شامل ون ڈے بیٹرز میں امام الحق دوسری پوزیشن سے محروم, 4تھے نمبر پر چلے گئے. ٹیسٹ بولرز میں شاہین شاہ افریدی بھی ایک درجہ تنزلی کا شکار, تیسری پوزیشن ہاتھ سے نکل گئی. بھارت کو ہرانا ہے, ایشیا کپ اٹھانا ہے. شاہینوں کے دبئی میں ڈیرے. قومی ٹیم کی ICC کرکٹ اکیڈمی میں ٹریننگ. میگا ایونٹ کا آغاز ہفتے سے ہوگا. گرین شرٹ کا اتوار کو پہلے میچ میں بھارت سے ٹاکرا ہوگا. بیٹنگ کوچ محمد یوسف کا کہنا ہے, صرف بھارت کے خلاف میچ نہیں, ٹورنامنٹ جیتنے آئے ہیں. شاہین افریدی کو پاکستان ٹیم بہت مس کرے گی, بیکاز وہ نئی گیم پر کھیل لیتا ہے. اس فارمیٹ میں اسکور روکنا ہے یا اپوزیشن کو کم اس پہ آؤٹ کرنا ہے, دین یو ہیو ٹو گیٹ ریڈ ود دا نیو بال, اینڈ دیٹس واٹ ہی ڈز.
ایشیا کپ میں شاہین آفریدی کی کمی شدت سے محسوس ہوگی. وہ دنیا کے ٹاپ 3 بولرز میں سے ایک ہیں. قومی ٹیم کے سابق کپتان اور صدر کراچی کنگز وسیم اکرم کا غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو. بولے کہ پاکستان کے مڈل آرڈر کے بارے میں خدشات ہیں. بابر اعظم اور رضوان کا کردار بہت اہم ہوگا. انگلش فٹ بال لیگ میں سبقت حاصل کرنے کی جنگ. ایسٹن ولا اور کرسٹل پیلس نے شاندار کامیابیاں حاصل کریں. ایسٹن ولا نے بولٹن وانڈررز کو 4-1 سے آؤٹ کلاس کیا. کرسٹل پیلس نے آکسفورڈ یونائٹڈ کو 2-0 سے ہرا کر کپ کے تیسرے راؤنڈ میں جگہ بنا لی. لیدر، اون اور مخمل کے رنگا رنگ ملبوسات پیرس فیشن ویک میں فال ونٹر کلیکشن نمائش کے لیے پیش. دلکش واک اور کپڑوں کے نئے انداز شائقین کی توجہ کا مرکز بنے رہے. اور جن نے خاتون سے آزادی کے بدلے 3 خواہشات پوری کرنے کی آفر کر دی. ہالی ووڈ کی فینٹیسی ڈرامہ فلم 3000 ایئرز آف لانگنگ ریلیز کے لیے تیار. تصوراتی دنیا کی دلچسپ کہانی 2 دن بعد دھوم مچائی. تفصیلی خبر شامل کریں گے